السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تو دوستو سلام کے بعد عرض ہے کہ میں ابھی ڈیوٹی کر کے آیا ہوں، تو ابھی سونے کی تیاری کرنے ہی والا تھا کہ جو ہے وہ بارش رم جم بارش شروع ہو گئی، اور اس لیے جو ہے وہ میں نے سوچا کہ ایک چھوٹا سا کلپ بنا لوں ویڈیو اور آپ دوستوں سے جو ہے وہ شیئر کروں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں بارش ہو رہی ہے ہلکی ہلکی، تو بڑا ہی جو ہے وہ مزے کا موسم ہوا ہوا ہے۔ تو ابھی جو ہے وہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے جو ہے یہ بہت زبردست کونوکارپس کے جو ہے وہ ٹریز ہیں، اور مجھے یہ بہت پسند ہیں، یہ میرے موسٹ فیوریٹ ٹریز ہیں۔ تو بارش بھی لگی ہوئی ہے، ہلکی ہلکی بوندا باندی ہو رہی ہے، تو اس کو جو ہے وہ ہے تو میں دیکھو ہاف سلیوز ہی پہنا ہوا ہوں، کیونکہ ابھی میں سونے کی تیاری میں تھا، حالانکہ یہ جو ہے وہ سردی کا موسم ہے، لیکن ابھی میں سونے کی تیاری کرنے ہی والا تھا کہ جو ہے وہ پتہ چلا کہ بارش ہو رہی ہے، تو اس لیے جو ہے وہ میں نے ویڈیو بنانے کا فیصلہ کیا۔ تو ابھی میں بنا رہا ہوں ویڈیو اور میں باہر نہیں جا رہا تھوڑا سا، کیونکہ پھر گیلا بھی ہو جاؤں گا اور جو ہے وہ موبائل بھی خراب ہونے کا خطرہ ہے، تو اس لیے جو ہے وہ ابھی میں زیادہ باہر نہیں جا رہا، کیونکہ ہاں اچھی خاصی تیز بارش شروع ہو گئی ہے پھر، اور اوپر بھی جو ہے نا کچھ نہیں ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں وہ سیڑھیاں بنی ہوئی ہیں، تو اس لیے جو ہے وہ بارش ابھی تیز ہو چکی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں بارش تیز ہو چکی ہے بالکل۔ اور یہ جو موسم ہے یہ پکوڑے کھانے والا موسم ہے، لیکن ابھی تو صبح صبح ہے، تو ابھی پکوڑے تو بنا نہیں سکتے، اس لیے جو ہے وہ ایسے بس خالی بارش کو ہی جو ہے وہ انجوائے کر رہے ہیں، سوکھی سوکھی بارش انجوائے کر رہے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی جو ہے وہ تیز بارش شروع ہو چکی ہے، اور یہ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں پانی جو ہے وہ گر رہا ہے، اور میں گیلا ہو رہا ہوں، اور آپ کو پتہ بھی ہے کہ سردی کا سیزن ہے، ابھی جنوری چل رہا ہے، تو اس لیے ابھی میں ویڈیو کو جو ہے وہ ادھر ہی دیکھیں جی، بارش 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 کی وجہ سے جو ہے وہ لوگ بھاگتے بھاگتے آ رہے ہیں۔ تو چلو جی ابھی جو ہے وہ میں ادھر ہی ختم کرتا ہوں ویڈیو کو، اوکے جی، اللہ حافظ اور رب رکھا۔